अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बे औलादी के मरीज़ों के लिए बहुत सारी मालूमात लेकर आपका मौलिज हर्बलिस्ट मोहम्मद उमर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपको मर्दाना बांझपन और जनाना बांझपन के बारे में अहम मालूमात फ़राहम करूँगा और इनके इलाज के बारे में तफसील से आगाह करूँगा। मोहतरम नाजरीन, औलाद दुनिया की सबसे कीमती शय है। औलाद से बढ़कर कोई नेमत नहीं। आपके पास रुपया पैसा बैंक बैलेंस समेत दुनिया की तमाम नेमतें मौजूद हों, मगर औलाद ना हो तो आपके लिए इनकी कोई वैल्यू नहीं, कोई वक़्त नहीं, कोई हैसियत नहीं। औलाद के बग़ैर ज़िंदगी ऐसे है जैसे वीरान जंगल। औलाद तो सदका जारिया होती है। अल्लाह ताला औलाद से किसी को महरूम ना करे। बे औलादी की वजूहात में सबसे पहले मर्दाना बांझपन यानी मेल इनफर्टिलिटी का ज़िक्र करना चाहूँगा। मेल इनफर्टिलिटी में बेशुमार बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो मर्द को औलाद जैसी अजीम नेमत से महरूम कर देती हैं। इन बीमारियों में सहरे फहरिस्त सबसे पहले एज़ोस्पर्मिया, ओलिगोस्पर्मिया, नेक्रोस्पर्मिया, हाइड्रोसील, वेरिकोसील, टाइफाइड बुखार, मम्स यानी कानपेड़े, सोजाक, आतशक, शुगर, सेक्सुअल और मस्कुलर वीकनेस जैसे अमराज मेल इनफर्टिलिटी का सबब बनते हैं। ऐसे मर्द हजरात जो एज़ोस्पर्मिया जैसे अमराज में मुब्तला हैं, ये ऐसी नामुराद बीमारी है जिससे स्पर्म काउंट सिफर हो जाती है, यानी बिल्कुल निल हो जाती है। मरीज़ जगह जगह से इलाज करवाता है, डॉक्टर्स के पास जाता है, डॉक्टर मरीज़ को लाइलाज करार दे देते हैं या फिर आईवीएफ यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का मशवरा देते हैं, जिसको टेस्ट ट्यूब बेबी कहते हैं। ये एक गैर फतरी अमल है। इसमें कामयाबी के चांसेस 25% तक होते हैं, बल्कि इससे भी कम, और इसके अखराजात काफ़ी ज़्यादा होते हैं, कमो पेश 5 से 6 लाख रुपए तक। जबकि अंग्रेज़ी इलाज यानी एलोपैथिक इलाज की निस्बत हर्बल जड़ी बूटियों के इलाज से एज़ोस्पर्मिया का कामयाब इलाज अल्हम्दुलिल्लाह मुमकिन है। हर्बल ट्रीटमेंट से 3 से 6 माह के अंदर एज़ोस्पर्मिया के मरीज़ के स्पर्म काउंट बढ़ने लगते हैं। हर माह या 2 माह बाद स्पर्म टेस्ट करवाए जाते हैं। एज़ोस्पर्मिया के मरीज़ इलाज से पहले इसकी बायोप्सी और कुछ अहम रिपोर्ट्स करवानी चाहिए, जिससे अंदाज़ा हो जाए कि स्पर्म ब्लॉकेज तो नहीं। अगर स्पर्म ब्लॉकेज है तो इलाज में आसानी हो जाती है। एज़ोस्पर्मिया का मरीज़ जल्दी रिकवर कर जाता है। नाजरीन, एज़ोस्पर्मिया के मरीज़ बिल्कुल भी नाउमीद ना हों। अल्लाह तबारक व तआला ने कोई बीमारी ऐसी नहीं उतारी जिसकी शिफा ना हो। शर्त यह है कि आपका मुआलिज ठीक हो। इंशाअल्लाह एज़ोस्पर्मिया एक काबिल इलाज मर्ज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह एज़ोस्पर्मिया के कई मरीज़ जो अपना दिल छोड़ बैठे थे, मायूस हो चुके थे और आईवीएफ जैसे तरीका इलाज को भी आजमा चुके थे, जगह जगह से इलाज करवा कर थक चुके थे, हमारा हर्बल इलाज करवाने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने इनके सुहने आंगन में औलाद की रौनकें अता फरमाई। ये सब मेरे अल्लाह की करम नवाजी है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में साफ साफ इरशाद फरमाया है कि मैं जिसे चाहूँ बेटा अता फरमाऊँ, जिसको चाहूँ बेटी अता फरमाऊँ, और जिसको चाहूँ दोनों अता फरमाऊँ, और जिसको चाहूँ कुछ ना अता फरमाऊँ। ये मेरे अल्लाह की रज़ा है, इस पे उसी का इख्तियार है। डॉक्टर या हकीम तो बस एक वसीला होते हैं। मेरे पास ऐसे मरीज़ भी आते हैं जिनकी तमाम मेडिकल रिपोर्ट्स क्लियर होती हैं, यानी किसी मरीज़ के स्पर्म 10%, किसी के 15% और किसी के 30%, और किसी की रिपोर्ट में पस सेल्स आ रहे होते हैं, जिसकी वजह से स्पर्म कमज़ोर होते हैं और मिकदार में कम होते हैं। नाजरीन, मर्दों में जरासीम की तादाद 60 से 65% होनी चाहिए। अगर शादी के कुछ अरसा बाद तक औलाद ना हो
مرد کو فوری طور پر اپنا میڈیکل ٹیسٹ یعنی سیمن انالیسس کروانا چاہیے۔ اولیگوسپرمیا کے کیس میں کامیابی کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، یعنی ایزوسپرمیا کے مقابلے میں اولیگوسپرمیا کے مریض کا علاج آسانی سے ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر اولیگوسپرمیا کے مریض علاج میں کوتاہی کریں، وقت ضائع کریں، تو اپنی حاکمیت کو قائم کرنے کے لیے عورت کے سامنے دوائی کھانے سے انکار کریں تو وہ اپنا نقصان کے ساتھ ساتھ اپنی نسل کا نقصان کریں گے۔ لہٰذا ایسے مریضوں سے میری گزارش ہے کہ وہ پہلی ہی فرصت میں اپنا ٹائم ضائع کیے بغیر اپنا علاج کروائیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ سپرم بالکل ختم ہو جائیں اور پھر ان کے علاج میں وقت بھی زیادہ لگے اور پیسہ بھی۔ لہٰذا پہلی فرصت میں اپنا علاج کروائیں۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہوگا جب ان کے کانوں میں بچوں کی آوازیں گنگنائیں گی، وہ اپنے بچوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے معصوم شرارتیں کرتا دیکھیں گے، ان کو محسوس کریں گے۔ مردوں کے لیے اور بھی امراض ہیں جو مردوں کو اولاد سے محروم کر دیتے ہیں، جن کا ذکر میں نے پروگرام کے شروع میں کیا ہے: نیکروسپرمیا، ہائیڈروسیل، ویریکوسیل، ممز یعنی کن پیڑے، ٹائیفائڈ بخار، اعصابی کمزوری، مسکولر ویکنس اور شوگر شامل ہیں۔ ان امراض کی تفصیلات وقت کی کمی کے باعث بتانا ممکن نہیں۔ آپ لوگ مجھ سے یا میرے ادارے کے حکمہ حضرات سے رابطہ کر سکتے ہیں، تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں اور علاج کے لیے تشریف لا سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو عورتوں کے بارے میں بتانا چاہوں گا، یعنی فیمیل انفرٹیلٹی۔ زنانہ بانجھپن کی وجہ بننے والی سب سے اہم بیماری یہ ہے: ماہانہ نظام میں خرابی یعنی پیریڈز میں خلل آ جانا، ٹیوبز بلاکیج، رسولیاں، ہارمونز کا ڈسٹرب ہونا، سیلان، لیکوریا، ایگز کا نہ بننا یا پوری طرح میچور نہ ہونا، موٹاپا جیسے امراض عورت کو اولاد جیسی عظیم نعمت سے محروم کر دیتے ہیں۔ ناظرین، ان امراض کا الحمدللہ کامیاب مستقل علاج ہمارے پاس موجود ہے۔ ایسے نسخہ جات موجود ہیں، ایسی پر اثر پر تاثیر جڑی بوٹیاں موجود ہیں جن کے استعمال سے ٹیوب بلاکیج یعنی بغیر سرجری آپریشن کھل سکتی ہیں۔ عورتوں میں 2 فیلوپین ٹیوبز ہوتی ہیں، اگر ایک بند ہو تو اولاد کے چانسز موجود ہوتے ہیں۔ بعض عورتوں میں دونوں ٹیوبز بلاک ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے اولاد کا حصول ممکن نہیں۔ ان ٹیوبز بلاکیج کا انگریزی طریقہ علاج آپریشن ہوتا ہے، یعنی جو ٹیوب بلاک ہو چکی ہو یا پچک چکی ہو تو سرجری سے ٹیوبز کو کھولنے کی کوشش کی جاتی ہے، جس کے چانسز 25% تک ہوتے ہیں اور کافی اذیت ناک طریقہ علاج ہوتا ہے، جس سے مریضہ کافی تکلیف اٹھاتی ہے۔ دیسی طریقہ علاج میں الحمدللہ مریضہ بغیر تکلیف کے دیسی جڑی بوٹیوں کے علاج سے دونوں ٹیوبز یا ایک ٹیوب جو بلاک ہوتی ہے الحمدللہ بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے، ٹیوب کھل جاتی ہے اور عورت اولاد جیسی عظیم نعمت سے ہمکنار ہو جاتی ہے۔ اسی طرح ہمارے طریقہ علاج میں رسولیاں، اٹھرا، ہارمونز پرابلم، ماہانہ نظام میں خرابی، ایگز کا میچور نہ ہونا، ایگز کا نہ بننا، موٹاپا جیسے امراض کا کامیاب علاج موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیسی جڑی بوٹیوں میں بہت شفا رکھی ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے علاج سے بے شمار خواتین و حضرات صاحب اولاد ہوتے ہیں۔ میرا پیغام ان تمام بے اولاد خواتین و حضرات کو ہے جو اس دکھ میں، اس وحشت میں مبتلا ہیں اور جگہ جگہ سے علاج کرا کر مایوس ہو چکے ہیں، تنگ آ چکے ہیں اور اولاد جیسی عظیم نعمت سے محروم ہیں۔ وہ ایک بار ہمارے طریقہ علاج کو ضرور آزمائیں۔ انشاءاللہ تعالی ہمارے طریقہ علاج سے اللہ پاک آپ کو ضرور اولاد جیسی عظیم نعمت سے نوازے گا اور آپ کے صحن آنگن میں اولاد کی بہار آ جائے گی۔ انشاءاللہ اسی کے ساتھ اپنے طبیب
ہربلسٹ محمد عمر کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ آپ اپنا اور اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھیں۔ اللہ پاک آپ کو اولاد جیسی نعمت سے ہمکنار کرے۔ اللہ حافظ۔